میں چمکتا جان, تاروں میں چمکتا جان, اور ظلمت میں تنویر, ایسے ہیں ہمارے پیر, ایسے ہیں ہمارے پیر, ایسے ہیں ہمارے پیر. سورج کی طرح روشن, سورج کی طرح روشن, سچائی کی ایک تصویر, ایسے ہیں ہمارے پیر, ایسے ہیں ہمارے پیر, ایسے ہیں ہمارے پیر. یہ منقبت تاج الشریعہ ہے, خاص منقبت صرف تاج الشریعہ کے لیے. اب یہ شعر سماعت فرمائے. دم روکے ہوئے دنیا سنتی تھی خطاب ان کا, دم روکے ہوئے دنیا سنتی تھی خطاب ان کا, تھم جاتا ہر ایک منظر, تھم جاتا ہر ایک منظر, جب کرتے تھے وہ تقریر, ایسے تھے ہمارے پیر, ایسے تھے ہمارے, ایسے تھے ہمارے پیر. اور دریاؤں کے جیسا تھا چلنے کا ہنر ان میں, دریاؤں کے جیسا تھا ہنر ان میں, کر پائی نہ قید ان کو, کر پائی نہ قید ان کو, راہوں کی کوئی زنجیر, ایسے تھے ہمارے پیر, ایسے تھے ہمارے پیر, ایسے تھے ہمارے پیر. خاموشی بھی حضرت کی خطبوں پر, خاموشی بھی حضرت کی بھاری کئی خطبوں پر, پتھر بھی پگھل جائیں, بھی پگھل جائیں, تھی بات میں وہ تاثیر, اختر کی تجلی پر اظہر بھی ہوا نازا, اختر کی تجلی پر اظہر بھی ہوا نازا, کعبے کے بنے مہمان, کعبے کے بنے مہمان, اور خوب ہوئی توقیر, ایسے تھے ہمارے پیر, ایسے تھے ہمارے پیر, ایسے تھے ہمارے پیر. اور اس کا سب سے اچھا شعر اور مقطع پڑھ کر اپنی حاضری مکمل کرتا ہوں. سماعت فرمائے. کہ حق گوئی سے باطل پر تا عمر رہے غالب, حق گوئی سے باطل پر تا عمر رہے غالب, ہر جنگ میں وہ جیتے, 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 بے خنجر و بے شمشیر, ایسے تھے ہمارے. بہت اچھا, سبحان اللہ, ایسے تھے ہمارے, ایسے تھے ہمارے پیر, ایسے تھے ہمارے پیر. مقطع سماعت فرمائے. گر ان سے محبت ہے تو ان کی اطاعت کر, گر ان سے محبت ہے تو ان کی اطاعت کر, سیرت پہ فریدی
چل سیرت پہ فریدی چل بس یوں ہی نہ کر تشہیر ایسے تھے ہمارے پیر ایسے Yeah.